حضرت شبہ کا ازالہ ہمارے رسول پاک کے بارے میں ہے. کسی نے یہ پوچھا ہے کہ رسول پاک کی زندگی میں کچھ ایک ایسا واقعہ ہوا کہ کچھ لوگوں نے ان کا مذاق اڑایا, ان کا ہنسی ٹھٹہ جیسے وہاں کیا تھا وہ کسی نے کیا, اور ایسا کرنے کے اوپر نبی نے اپنے صحابہ سے ان لوگوں کو قتل کروا دیا. جب ان کو قتل کروا دیا تو سوال یہ بنتا ہے کہ ہمارے نبی جو رحمت للعالمین ہیں, جنہوں نے دنیا پہ رحم کرنا سکھایا اور رحم کیا, تو انہوں نے یہ بات کرنے سے ایسا لگا کہ جیسے ان میں کوئی ایگو ہے, ان میں انا ہے, ان میں کچھ غصہ ہے. اور نبی پاک میں غصہ اور انا اور ایگو, یہ ایسی باتیں ہیں جو یقین ہوتا نہیں ہے کہ ان میں ایسی چیزیں, ہمارے رسول پاک میں ایسی چیزیں ہوں, اس کا یقین نہیں آتا. تو یہ فرمائیے کہ یہ کشمکش ہے کسی کی جنہوں نے یہ سوال پوچھا ہے کہ ایسا کیوں ہوا, کیا ایسا ہوا, اور ایسا کیوں ہوا, اور اس کے پیچھے کیا محرکات تھے. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں, رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں, شکریہ. لوگ بھی کہاں کہاں سے لاتے ہیں جی سوال. جی اصل میں بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ایک انا ہونا, غصہ آنا, یہ تو آپ کی پرفیکشن کی دلیل ہے. آپ ایک پرفیکٹ ہیومن بینگ ہیں, کیونکہ ہیومن بینگ کا یہ فطری وصف ہے غصہ آنا, اس کے اندر خاص ایگو انا ہونا, یہ تو اس کی پرفیکشن کی دلیل ہے. اگر آپ میں غصہ نہ ہوتا تو پھر یہ اس کے اندر کہتے کہ نقص ہے, کیونکہ غصہ نہ ہونا اس کا مطلب کہ ہیومن بینگ کی حیثیت سے صفات مکمل نہیں ہے. تو غصہ آنا جو ہے یہ تو پرفیکشن کی دلیل ہے ضرور. اب یہ کہ غصے کا تقاضا کیا ہونا چاہیے, کس پر آنا چاہیے, کس پہ نہیں آنا چاہیے, اصل فیصلہ وہاں ہوتا ہے. غصہ تو آنا ہی آنا, کس پہ آئے کس پہ نہ آئے, بیجا آئے یا باجا آئے, کہاں آئے. تو اگلا سوال یہ ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جن لوگوں نے حجب کی, جن نے آپ کا مذاق اڑایا, آپ کی توہین کیے, تو ان کے بارے میں تو ظاہر ہے کہ سیرت مصطفیٰ میں حضرت مولانا ادریس صاحب کاندھیلوی رحمۃ اللہ نے 15 لوگ لکھے ہیں. فتح مکہ جب ہوا تو آپ نے سب کو معاف کر دیا, 15 لوگوں کو معاف نہیں کیا. اور یہ وہ 15 لوگ تھے, مرد عورتیں اس میں شامل تھیں, کہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ کا مذاق اڑایا, آپ کا مذاق اڑایا, استہزاء اور ٹھٹھا کیا, آپ کی حجب کی انہوں نے, یہ وہ لوگ تھے, ان کو آپ نے معاف نہیں کیا. اب سائل یہ سمجھ رہا ہے کہ جن کے انہیں آپ کی حجب کی, آپ کا جب مذاق اڑایا, تو آپ کو گویا کہ ذاتی طور پر ان پہ غصہ ہے لہٰذا اس لیے معاف نہیں کیا. نہیں, اصل میں آپ کا جو مذاق اور استہزاء کیا, یہ اصل میں آپ کی ذات سے اس کا تعلق نہیں ہے. اچھا, اس کا تعلق تخلیق ربانی سے ہے. اچھا, کیونکہ دیکھو ذاتی آپ کی ذات کا اگر مذاق اڑایا جائے تو اصل میں آپ اعتراض اللہ کی تخلیق پہ کر رہے ہیں. مطلب ایک آدمی آپ کی ناک کی مذاق اڑائے تو آپ کی ناک کی مذاق اڑانا اصل میں اللہ کی تخلیق پر اعتراض ہے. آپ کی کان کا مذاق اڑانا, آپ کی چال کا مذاق اڑانا, تو یہ اعتراض کس پہ ہے؟ اس خالق پہ ہے. اگر عمارت ٹیڈی میڈی بنی اور اس کا آپ مذاق اڑائیں تو اصل میں تو معمار کا مذاق اڑا رہے ہیں ہم. تو اصل میں اس پر بھی غصہ جو آیا وہ اس لیے آیا کہ اللہ کی تخلیق پر اعتراض کر رہا ہے, کیونکہ انڈیویجل انسان کی جو تخلیق ہے اس کا تو خالق اللہ ہے, نبی خود تو نہیں ہے. تو لگا یہ بندہ گویا کہ یہ جو حجب کر رہا ہے یہ حجب اللہ کی طرف منسوب ہو رہی ہے, تبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے معاملے میں نبی کے غصے کا عالم ہی ہوتا تھا کہ صحابہ فرماتے ہیں کہ آپ کی یہ جو رگ تھی یہ پھڑکتی تھی اور چہرہ آپ کا ایسا سرخ ہوتا جیسے کہ انار نے چوڑ دیا گیا ہو. کیونکہ نبی اپنی ذات کے لیے کبھی آپ نے ہاتھ نہیں اٹھایا, لیکن آپ نے نبی کے دین کی اہمیت کے لیے آپ نے جو ہے وہ چور کے ہاتھ بھی کاٹے, آپ نے جو زانی کو سنسار بھی کیا اور اس میں آپ نے اپنی غیرت دکھائی. تو یہ تو غصہ اللہ کے لیے غصہ ہے, البغض فی اللہ یہ اللہ کے لیے غصہ ہے, یہ اپنی ذات کے لیے غصہ نہیں ہے. اور اپنی ذات کا عالم یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ میدان جہاد میں آپ پہ لوگوں نے جو ہے حملے کیے, آپ نے جو ہے وہ معمولی سی بس ایک آدھ کو آپ نے قتل کیا ہے, ورنہ تو باقی صحابہ کے ذریعے لوگ قتل ہوئے. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ بالکل رحمۃ للعالمین ہیں, بلکہ آپ کاملین ہیں, کاملین میں سے ہیں اور اکمل الکاملین ہیں, کہ اس لیے آپ کے تمام صفات بالکل پرفیکٹ ہیں اور ہر صفت کا جو ہے تقاضا آپ اپنے وقت میں پورا کر رہے ہیں. اور یہی وجہ ہے اب وہ جو ہے ابن خطل ایک آدمی تو جو آپ کی حجب کرتا تھا, آپ کا مذاق اڑاتا تھا, صحابہ اس کا جواب دیتے تھے شعر و شاعری میں, لیکن فتح مکہ کے موقع پہ آپ نے کہا اس کے لیے معافی نہیں ہے, اس کو قتل کرو جہاں بھی ملے. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو خانہ کعبہ کے اندر غلاف کعبہ پکڑ کے کھڑا ہے, کیا کریں؟ تو نبی نے فرمایا کہ آج اس کو بیت اللہ یعنی خانہ کعبہ بھی پناہ نہیں دے گا.
اور بیت اللہ کے پردے بھی اس کو پناہ نہیں دیں گے, اس کو وہیں قتل کرو. چنانچہ حضرت علی مرزا رضی اللہ تعالیٰ نے وہیں قتل کیا. تو گویا کہ ابن ختل نے جو آپ کا استضاء اڑایا وہ حقیقت میں تخلیق ربانی کا استضاء ہے. اور تخلیق ربانی کے استضاء پر آپ کو یہ جلال آیا کہ یہ قابل معافی نہیں ہے, تو اس لیے وہ آپ کے انڈیویجل غصہ نہیں ہے. اور پھر یہ کہنا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ انا ہی نہ ہو, انا نہ ہونا تو یہ نقص ہے, لیکن انا یوز کس کے لیے ہو رہی ہے؟ دیکھا یہ جائے گا, اپنی ذات کے لیے نہیں یوز ہو رہی, یہ انا دین کی اہمیت کے لیے ہو رہی ہے. دیکھو انسان میں سے انا ختم ہو جائے تو میدان جہاد ختم ہو جاتا ہے, غصہ ختم ہو جائے تو میدان جہاد ٹھنڈا پڑ جاتا ہے, مجاہد اسلام پیدا ہی نہیں ہوں گے. تو یہ تو ضروری ہے, بلکہ آپ کی آج کی اکانومی کی دنیا میں شخصی ملکیت کا تصور مٹ جائے گا اگر آپ کو اندر غصہ اور انا نہیں ہوگی. یہ غصہ اور انا ہی تو آپ کو اپنی ذاتی چیزیں سنبھالتا ہے. اب اگر آپ کی بیوی پہ کوئی بری نگاہ ڈالے تو آپ کو غصہ کیوں آتا ہے؟ نہیں جی, ہم تو بڑے اچھے انسان ہیں, ہمیں غصہ نہیں آتا. اس کا مطلب آپ میں وہ غیرت ہی نہیں ہے. وہ غصہ ہونا یہ آپ کی بیوی کو تحفظ دے گا, بچے کو تحفظ دے گا, اپنی آپ کی چیزوں ذاتی چیزوں کو تحفظ دے گا. تو اس قدر غصہ ہونا کہ جس کے ذریعے سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نام کی سربلندی اور اپنی ذاتیات کے تحفظ کے لیے کچھ کر سکیں, یہ غصہ تو مطلوب ہے. لیکن وہ غصہ جس غصے کے اندر ظلم ہو, جو چنگیز خان کا غصہ بن جائے, ہلاکو کا غصہ بن جائے, وہ غصہ ممنوع ہے. ورنہ غصے کے بغیر تو آپ میدان جہاد کے مجاہدین کے میدان ٹھنڈے ہو جائیں, جہاد کے لیے کوئی تلوار ہی اٹھائے, کسی پہ غصہ ہی نہیں آ رہا. تو اللہ کے باغی پہ غصہ آنا تو یہ تو پرفیکشن کی دلیل ہے. تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر ایسے لوگوں کو قتل کیا, اور پھر مزے کی بات یہ ہے وہ تو سید مصطفیٰ میں لکھا ہے کہ وہ 15 کے 15 کو بھی قتل نہیں کرنا پڑا, اس میں کئیوں نے معافی مانگ لی, اللہ کے نبی نے معاف کر دیا. وہ میرے خیال 2-3-4 لوگ مشکل سے ہوں گے جن کو آپ کو قتل کرنا پڑا, باقیوں کو بھی معاف کر دیا. بلکہ ایک کو تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے کے آ گئے اور ان کی سفارش کی, یا رسول اللہ یہ جو ہے وہ میری پناہ میں آ گیا تو آپ اس کو معاف کر دیں. تو نبی خاموش رہے, انہیں پھر درخواست, یا رسول اللہ اس کو معاف کر دیں, خاموش رہے. تیسری مرتبہ پھر کہا تو آپ نے سر اٹھایا اور آپ نے اس کو بلکہ آپ سر اٹھایا فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں تھا کہ جو آگے بڑھ کے اس کی گردن اتار دیتا. یعنی میرا جو توقف تھا یہ خاموشی اس بات کی دلیل تھی کہ معاف میں نہیں کر رہا ہوں, اور یہ مرتد ہو چکا ہے, یہ مرتد ہو گیا اور اس مرتد کو قتل کر دیتے, تو کیوں نہیں کیا؟ تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تھوڑا سا اشارہ تو کرتے ہمیں. فرمایا کہ نبی کو یہ زیبا نہیں کہ وہ اشارے کنائے کرے, نبی کو زیبا نہیں کہ اشارے کنائے کرے, تم خود سمجھتے اور تم اس کو قتل کر دیتے, لیکن چلو اب نہیں ہوا تو اس کی قسمت میں اس کو معاف کرتا ہوں. سبحان تو جو لوگ بعض مرتد ہوئے, بعض نے حجب کی, وہ 15 آدمیوں کی لسٹ بنتی ہے, اور جس میں سے اکثر معاف ہو گئے, اور اکا دکا میں نے بتایا ابن ختل جیسوں کو قتل کیا. تو نبی کی رحمت تو پھر بھی باقی ہے. اور غصہ آنا, دیکھو ابا کو جو ہے غصہ آتا اپنی اولاد پہ تو غصہ رحمت ہوتا ہے, یہ زحمت ہوتا ہے, وہ رحمت ہے, کیونکہ وہ غصہ ایونچلی کیا بنتا ہے, اس اولاد کے لیے رحمت بنتا ہے. بالکل صحیح, اس کی تربیت اصلاح کے ذریعے بنتا ہے. تو نبی نے اگر غصہ کیا تو دین کی خاطر کیا اور اللہ کے نام کی سربلندی کے لیے کیا, نتیجے امت کے لیے وہ غصہ جو ہے ایونچلی امت کے لیے کیا بنا, ہدایت کا ذریعہ بنا. لہذا اس غصے کو یہ نہیں کہہ سکتے خدا خاص نبی کے اپنی ذات کے لیے لوگوں کو قتل کیا یا لوگوں پر آپ نے جو ہاتھ اٹھایا, ایسا کبھی ایک واقعہ بھی نہیں. جی, اور آپ کی بات سے یہ بھی ثابت ہوا کہ رسول پاک پہ وہ بڑھیا کوڑا پھینکا کرتی تھی, جس دن نہیں پھینکا اس کو پوچھنے گئے جی کہ یہ کہاں ہے. بالکل, مطلب وہ تو ایسے انسان ہیں. جی بالکل. اور یہ کل وہ کوڑے والی روایت کے بارے میں بولوا کی گفتگو ہے جی, کہ وہ کہاں تک اس کی سند صحیح ہے کہاں تک جی نہیں ہے, ایک بات ہے جی. تو لیکن کہنے کا مقصد اوور آل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات رحیم و کریم, وہ بالکل رحیم و کریم ہے, اور لیکن غصہ ہے تو دین اور حمیت کے لیے. آپ یہ کلیریفیکیشن ہم مسلمانوں کے لیے بہت ضروری ہے, جو آپ نے فرما دی کہ غصہ جو ہے اگر کوئی اللہ پاک کے حساب میں کوئی غلط بات کرے تو تب ان کو غصہ, بالکل اپنے لیے اپنی ذات کے لیے. بالکل, بہت شکریہ.